دوست بھی ہیں، احباب بھی ہیں، لیٹن بھی ہے، چاہنے والے بھی ہیں، لیکن وہ کیسی رات ہوگی جب سب چھوڑ کے جائیں گے، اندھیرا گھر، کوئی ساتھ نہیں، کچھ بجلی نہیں، کوئی ایئر کنڈیشن نہیں، کوئی صوفہ نہیں، کوئی بستر نہیں، کفن ایک کفن دیا جائے گا بس لٹا دی گئی اور چلے جائیں گے۔ تو قبر کی پہلی رات میں کیا ہوگا؟ فرشتے آئیں گے قبر میں، کیا سوال کریں گے؟ اور سوال کے جواب صحیح دے دیے تو کیا، اور غلط دیا تو کیا؟ پھر اس کے بعد کتنے سال قبر میں گزارنے ہیں پتہ ہی نہیں، کتنے سینکڑوں سال، ہم سے پہلے جو گئے کتنے سینکڑوں سال ہو گئے۔ پھر اس کے بعد میدان محشر قائم ہوگا، قبر سے اٹھیں گے، پھر اس میں سورج سوا نیزے پر ہوگا، زمین تانبے کی ہوگی، پیاس کی شدت سے حال برا ہوگا، اعمال تلے جائیں گے، پھر پل صراط سے گزرنا ہے، پھر حوض کوثر، پھر اللہ نے چاہا تو جنت۔ انشاءاللہ انشاءاللہ کہو، ہم حضور کہنا انشاءاللہ کرم ہو۔ یہ سارے معاملات پیر صاحب نے پڑے ہوئے تھے، یہ سارے معاملات جو ہونے ہیں یہ پیر صاحب کو پتا تھا۔ اب جب پتا تھا، اس پتا ہونے کے بعد جو کہتے ہیں نا بات وہ سنو، کہتے ہیں کہ اے صورت شانہ پیش نظر، پیش نظر رمے وقت نذات روز حشر، اے صورت شانہ پیش نظر رمے وقت نذات روز حشر، وچ قبر تے پنتھی جد ہو سی گزر، او سب کھوٹیاں او سب ہی سن سد کھڑیاں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماج ملک محسن کا مانک اکمان کا، کتے نگر علی کتے تیری سنا، کتے نگر علی کتے تیری سنا، گستاخ کی گستاخ کی جاڑیاں، سبحان اللہ
کچھ نہیں جن کے پلے انہیں بھی دکھا دے حرم کے تو حضوری ہو سب ہو سب اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. جو کچھ پڑا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، غلطیاں کوتاہیاں اللہ اپنے کرم سے معاف فرمائے. چلیں ایک کلام پڑھ کے انشاءاللہ پھر اور نعت خواں موجود ہیں انشاءاللہ پڑھیں گے. یہ جو ایک کلام کی فرمائش آئی پڑھ کے پھر میں اجازت چاہتا ہوں. تو میرے غرم میں فقیر جم، تو میرے غرم تو میرے غرم میں فقیر جم، تیرے گن اور یہ لب اور یہ لب تیرے گن اور یہ لب ہزار بار دشوار بندے مشکو بولا فنوز نام تو گفتن میرے تو گفت کمال بے کماس تیرے گن اور یہ لب میں طلب گی طلب تو عطا گی عطا Yeah.
تیری اور گزر میرا سرکار سرکار تیری سدرۃ المنتہی حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گیارہویں شب اور اس وقت قاضیوں کا ایک جمع کثیر جو ہے وہ حضور غوث پاک کی بارگاہ میں موجود ہوگا اور خوب حضور غوث اعظم سے فیض و برکات حاصل کر رہا ہوگا. غوث اعظم سے جو محبت کرتا ہے وہ جہاں بھی رہے ایسا نہیں کہ جو وہاں جائے گا وہ نہیں ملے. جو غوث اعظم سے محبت رکھتا ہے وہ کہیں بھی رہے اسے ایسا فیض ملتا ہے کہ سبحان اللہ بس شرط ہے کہ محبت رکھے. زیادہ محبت ہوگی زیادہ فیض ہوگا. سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت کا ایک بار جانا بھی بغداد شریف یہ ثابت نہیں ہے. اعلی حضرت گئے نہیں لیکن فیض کے ساتھ ساتھ کیوں محبت ایسی. تو جہاں رہو محبت کرو تو انشاءاللہ فیض ملے گا. چند اشعار میں غوث اعظم کی بارگاہ میں عرض کروں گا کہ میرا ولیوں سے تم جو بنا بات بنے گی دونوں جگہوں میں آج لگے گی. تم جو بنا بات بنے گی دونوں جگہوں میں آج لگے گی. لجپال لجپال کر دو مگ جھولی بھر دو بھر دو کا سب کا سمجھ جن خیر سے ایک واقعہ سناؤں.
سنو، ایک واقعہ سنو، پھر شیر مکمل کرتے ہیں۔ غوث اعظم کے شاگردوں کا بیان ہے کہ غوث اعظم درس دے رہے تھے تو دوران درس ہم نے دیکھا کہ غوث اعظم کا چہرہ جو ہے وہ سرخ ہو گیا، آپ نے آنکھیں بند کر لی تو اپنا ہاتھ اپنے جوبے میں ڈال دیا۔ کچھ دیر کے بعد جب ہاتھ نکالا تو ہاتھ سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ تو کہتے ہیں اس وقت ہمارے اندر ہمت نہ ہوئی کہ ہم پوچھ سکیں کیا معاملہ ہوا، لیکن ہم نے وقت کو تاریخ نوٹ کر لی۔ دو ماہ کے بعد ایک قافلہ آیا اور وہ قافلے والے غوث اعظم کی بارگاہ میں پیش ہوئے اور نذر و نیاز پیش کرنے لگے، تحفے تحائف پیش کرنے لگے۔ تو پوچھا کیا بات ہے، بولا فلا فلا دن تھا ہم پانی کے جہاز میں جا رہے تھے، اچانک طوفان آ گیا اور ہمارا جہاز ڈوبنے لگا، تو میں نے اسی وقت پکارا یا شیخ عبد القادر جیلانی شہید اللہ، اللہ اللہ کیا دیتا ہوں کہ سمندر سے ایک ہاتھ نکلا اور اس ہاتھ نے ہماری کشتی کو اٹھا کر کنارے پہ کر دیا۔ اور یہ وہی وقت تھا، وہی تاریخ تھی جس دن غوث اعظم نے یوں کیا تھا، اور جب غوث اعظم کے ڈبے سے ہاتھ نکلا تو ہاتھ سے قطرے ٹپک رہے تھے۔ غوث اعظم بڑی شان والے، مشکل شب سر پر آئی تیری رحمت جب میں نے تمہیں پکارا، میں پکارا، میں پکارا، جب میں نے تمہیں پکارا کام آیا تیرا سہارا، چلتا سیتا گزارا تیری خیر سے، تیری میرا چلتا سیتا گزارا تیری خیر سے۔ دو شعر اور سن لیجیے، خواجہ سے پہلے ایک اور شعر سن لیجیے، سنا فرما خراسان میں معینوں دین چشتی نے، سنا سنا فرما خراسان میں معینوں دین چشتی نے، جھکا کر سر لیا آنکھوں پہ تلوار سے آزم، جھکا کر جھکا کر لیا آنکھوں پہ تلوار سے آزم۔ نے انہیں ہند کا بادشاہ بنا دیا، میرا بگڑا بند سوار سوار خواجہ، مجھ کو نواز نواز تیری ایک نگاہ کی بات ہے، ایک نگاہ کی بات ہے، میری زندگی زگی کا سوال ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میری زندگی زگی کا سوال ہے۔ یہ بڑے سخی کا ہے آس، یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں، یہاں کی بھرتی کی بھرتی ہے، یہ کرے غریب نواز نواز، یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں، یہ کرے غریب نواز نواز۔ میرا خواجہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ
دعا ہے قبول ہو اور میاں اعجاز صاحب کی بھی یہ تمام انسرام قبول ہو اور اس کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ان کی جائز مرادیں پوری فرمائے اور جو پریشانیاں مصیبت میں ہوں اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے صدقے میں تمام پریشانیوں کو دور فرمائے آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم وما علینا الا البلاغ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ناظرین محترم ابھی آپ کے سامنے عالم اسلام کے عظیم ثنا خان مصطفیٰ دنیا نعت کے نیر تابا فخر نعت خانہ نے پاکستان جناب کلا الحاج محمد اویس رضا قادری دامت برکات القدسیہ سرکار دو عالم کے ذکر سے اور پھر آخر میں بارگاہ غوثیت مآب کے اندر اور پھر خاص طور پہ ہمارے اے آر وائی کیو ٹی وی کے چیئرمین جناب پیکر محبت پیکر شفقت جناب قبلہ حاجی عبدالرؤف صاحب قبلہ ان کے فرمائش پہ انہوں نے حضور خواجہ صاحب کی بارگاہ اقدس کے اندر عقیدت کے پھول نشاور کیے ہیں ہماری دعا ہے رب کائنات حاجی عبدالرؤف صاحب قبلہ اور ان کی پوری ٹیم جو ہے اللہ جل مجدہ اس کو سلامت رکھے اور حاجی عبدالرزاق یعقوب رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور ان کی اہلیہ اور حاجی صاحب کی جتنی فیملی چلی گئی اس دار فانی سے اللہ پاک سب کو جنت الفردوس کے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے ہمارے قبلہ حاجی عبدالرؤف صاحب جو ہے ان کا مشن ایک ہی ہے کہ گھر گھر نگر نگر گلی گلی ذکر مصطفیٰ چکاچا راغا ہو جائے الحمدللہ یہ پروگرام بھی الحمدللہ اے آر وائی کیو ٹی وی کے زیر اہتمام جشن غوث الورا انعقاد پذیر ہے اب میں ہدیہ نعت کے لیے دعوت دے رہا ہوں تشریف لاتے ہیں انتہائی محترم اور خوبصورت آواز کے حامل جناب محترم محمد اصغر بٹی صاحب تشریف لائیں ذکر سرکار دو عالم سے ہمارے قلوب کو منور فرمائیں اللہ رے کیا بارگاہ غوثِ جلی ہے اللہ رے کیا بارگاہ غوثِ جلی ہے گردن کو جھکائے ہوئے ہر ایک ولی ہے اولاد حسن آل حسین ابن علی ہے بے شک شاہِ بغداد ولی ابن ولی ہے اور جو نور ہے بغداد کی گلیوں کا اجالا ہر ایک کرن اس کی مدینے سے چلی ہے اللہ رے کیا بارگاہ غوثِ جلی ہے گردن کو جھکائے ہوئے ایک ایک ولی ہے ذکر سرکار پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں جناب محترم المقام محمد اصغر علی بٹی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی سیو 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 سیو
کسار ناوے نوے کیڑی سیج تیرے جتیرے سجاوا سجاوا یا لام کیڑی سیج تیرے جتیرے سجاوا سجاوا یا لالا لالا سنا اپور آشر کر تشریف تشریف محمد صاحب تو جائے تو پیدا نہیں سکتا یا مولا یا سیو سیو زری زری بابدن بابدن والی بی پیر لخلر لخلر کلام درِ نبی پر
ماشاءاللہ ماشاءاللہ. حاضرین محترم، میرے ایوان میں بہت بڑی ہستی اور یہ ہمارے لیے اعزاز ہے بہت بڑا کہ آج ہی وہ عمرہ شریف سے سرکار دو عالم کی بارگاہ سے حاضری پیش کر کے تشریف لائے ہیں، اور ہمارے لیے بہت بڑا اعزاز، خالق کائنات نے اس خاندان کو چنا ہی ذکر مصطفیٰ کے لیے ہے. بہت بڑا اعزاز آج ہمارے لیے ہے کہ وہ ہستی جو سرکار دو عالم کی گنبد خضرا کی زیارت کر کے آئی ہے، منظار قبری وجبت له شفاعتی، ان آنکھوں کا ہم دیدار بھی کریں گے اور اس پر نور آواز کو سنیں گے انشاءاللہ. 12 بجے سے پہلے پہلے ہم اختتام کریں گے. میں انتہائی محبت کے ساتھ دعوت نعت دے رہا ہوں. عالمی شہرت یافتہ ثنا خان مصطفیٰ، وہ ہستی جن کو رب کائنات نے نوازا ہے، اور 55 تقریباً انہوں نے نماز تراوی میں مصلی بھی پیش کیے ہیں. بہت بڑا اعزاز، قاری بھی ہیں، حافظ بھی ہیں، حاجی بھی ہیں، حکیم بھی ہیں، اور نعت پڑھتے ہیں تو دلوں کا زنگ دور کر دیتے ہیں. جناب قبلہ الحاج حافظ مرغوب احمد حمدانی صاحب تشریف لاتے ہیں، سرکار دو عالم کے ذکر سے ہمارے قلوب کو معطر فرمائیں گے. بسم اللہ. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں. ہمارے محترم المقام میزبان محفل طالب دعا جناب قبلہ الحاج میاں اعجاز صاحب کو مبارکباد کے مستحق ہیں کہ سرکار کے ذکر کی یہ نوکری کرتے رہتے ہیں اور ان کی محبتیں ہمیشہ ٹی وی کے ساتھ شامل ہوتی ہیں. جناب الحاج حکیم حافظ مرغوب احمد حمدان. صلی اللہ علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب اللہ. بلغ العلا بکمال کشف بنا لیا یہ
اب زیادہ تھوڑا سی حاضری لگائے گا مصاف ہمارے اس کے بعد پھر میں ایک کلام پڑھ کے مائک چھوڑ دوں گا ٹھیک ہے جب مسجد نبوی کے
حاضرین محترم ابھی آپ کے سامنے گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے عالم اسلام کی عظیم شخصیت جناب قبلہ الحاج حافظ مرحوم احمد حمدانی دامت برکاتہم القدسیہ انشاءاللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نالہن پاک تصدق میں انشاءاللہ 9 دسمبر کو انشاءاللہ بروز پیر مبارک کو اے آر وائی کیو ٹی وی پر انشاءاللہ دربار غوثیہ شاہ جیلانی روڈ بغداد ٹاؤن ٹاؤن شپ کی سرزمین پر انشاءاللہ عظیم الشان بڑی گیارہویں شریف کا پروگرام ہوگا انشاءاللہ دربار عالیہ شہزادہ غوث الورا حضور قدوۃ الاولیاء پیر سید طاہر علاؤالدین القادری الجیلانی البغدادی الحسنی والحسینی کے مزار پر نور پر انشاءاللہ وہاں دوبارہ ملاقات ہم کریں گے ہدیہ نعت بحضور سرور کونین پیش کرنے کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں عالم اسلام کے عظیم ثنا خان مصطفیٰ حسان منہاج اور ابھی ماشاءاللہ 10-12 ممالک کا دورہ کر کے تشریف لائے ہیں ذکر مصطفیٰ ہر جگہ عشاقان مصطفیٰ کے قلوب کو مستنیر فرماتے رہے عالم اسلام کے عظیم ثنا خان مصطفیٰ جناب انجینئر محمد افضل نوشائی صاحب سے ملتمس ہوں ذکر سرکار سے ہمارے قلوب کو معطر فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ اس بات پر ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے توفیق عطا فرمائی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی اور جناب میاں اعجاز احمد صاحب کے اس فارم ہاؤس میں بارہ دفعہ ہمارے اے آر وائی کی ٹیلی ویژن کے زیر اہتمام بہت ساری محافل کا انعقاد ہوا اور ان کے جو بڑے فارم ہاؤس ہیں ان میں بھی میاں صاحب نے اے آر وائی کی ٹیلی ویژن کے مختلف جو مقابلہ حیات ہوتے ہیں مرحبا یا مصطفیٰ اس حوالے سے ان کی خاص محبت ہے اے آر وائی کیو ٹی وی کے ساتھ اور آقا علیہ السلام کے ذکر کی محفلوں کے لیے اور حضور کے ذکر کے مختلف پروگرامز کے لیے یہ اپنا جان مال تن من دھن صرف کرتے ہیں اب دعا کریں اللہ کریم ان کو عمر خضر عطا فرمائے اور تندرستی کے ساتھ میاں صاحب سلامت رہیں اور ہم حضور کی نعتیں پڑھتے رہیں اور یہ اپنی وقت کو جان کو مال کو اپنے فارم ہاؤسز کو حضور کے ذکر کے لیے وقف کرتے رہیں دعا کرنا ضروری ہے اور اسی طرح دعا کریں ہمارے اے آر وائی کے ٹیلی ویژن کے چیئرمین حاجی عبدالرؤف صاحب کے لیے اللہ کریم ان کو سلامت رکھے عمر خضر عطا فرمائے درود پاک مل کر ایک پیارا سا انداز ہے جو پوری دنیا میں پڑھا جاتا ہے الحمدللہ ہم نے شروع کیا ساری دنیا کے نعت خوان اس کو کاپی کرتے ہیں میرے آقا کی سب سے بڑی نعت درود پاک ہے تو مل کر ذرا شامل ہوں اللہم صل علی سیدنا
کرے سارے نشے ختم ہو جائیں ہمیں آقا کی محبت کا نشہ ہو جائے مل کر کہ نام مست ہوں مدینہ طیبہ سے متعلق ایک میرا نیا کلام ہے، آپ نے کیو ٹی وی سے سنا ہوگا، بڑی دور مدینہ تورا یہاں جیا نہ لاگے مورا، بڑا پیارا کلام ہے، اور مدینہ جانے کی بات پسند کرتے ہیں ہمارے میاں صاحب، بات ساری مدینہ پاک کی ہے، لوگوں مدینہ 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 ایسے نہیں ہم کرتے، اللہ قسمیں کھاتا ہے قرآن اپنے محبوب مکرم کے شہر کی، سنیے اور کیجئے میرے ساتھ مل کر بات، بڑی دور مدینہ تورا بڑی دور مدینہ مدینہ تورا جیا نہ لاگے مورا،
کھڑے ہو جائیں عقل اسلام کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. اے سبا مصطفیٰ سے جا کہنا ہم کے مارے سلام سلام کہتے ہیں. اے سبا صدقائے یا روح
الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله حباب تشریف رکھیں حضور قبلہ ہماری خوش بختی ہے حضور فیض عالم حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ کے درگاہ پاک اس عظیم جامع مسجد کے خطیب محترم خطیب الاثر مبلغ عالم اسلام خطیب پاکستان جناب حضرت علامہ مولانا مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب تشریف لا چکے ہیں تمام سامعین جو ناظرین بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ جو کچھ پڑا ہے آپ قبلہ مفتی صاحب کے ملک کر دیں اور احباب بھی قبلہ مفتی صاحب کے ملک کریں میں حضور قبلہ مفتی صاحب سے گزارش کروں گا کہ جناب حاجی عبدالرؤف صاحب قبلہ کے لیے جناب محترم محمد سہیل شمس کی والدہ ماجدہ کی مغفرت اور میاں صاحب کے خاندان کے لیے دعا فرما دیں بسم اللہ اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلی سیدنا و مولانا محمد واصحاب سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا كريم رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير إلى العالمين وتفعل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم اس عظيم الشان محفل ميلاد مصطفى اور محفل ذكر حضور سيدي غوث ورا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما محترم و مکرم جناب میاں اعجاز صاحب نے جس محبت اخلاص کے ساتھ اس عظیم الشان پروگرام کو منعقد کیا مولا کریم اس کی برکتوں سے ان کو ہم سب کو جملہ سامعین و ناظرین کو حضور فیض عالم کے تمام غلاموں کو نبی پاک علیہ السلام کی تمام امت کو فیضیہ فرما اللہ العالمین محبت کا عشق کا ادب کا جو پیغام یہاں سے پہنچایا گیا مولا کریم اسے عالم اسلام میں حضور کے سارے غلاموں میں عام فرما مولا کریم اس کی برکتوں اس کے ثواب سے نبی پاک علیہ السلام کی تمام امت کو بہرہ مند فرما بالخصوص نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں نذرانتاً قبول فرما کر آپ کے تمام صحابہ عزام اہل بیت اطہار امت مسلمہ کے تمام شہداء بالخصوص شہداء کربلا حضور علیہ السلام کے ازواج مطہرات اولیاء عزام شہداء اسلام کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما خاص طور پر حضور محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز اللہ مکانی الشیخ سید عبدالقادر الجیلانی حضور سیدی غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ نے قبول فرما مرکز تجلیات منبع فیوض و برکات مزار العلوم الخفیہ والجلیہ حضور سیدی و سندی و مرشدی حضرت داتا گنج بخش علی حجویری علیہ الرحمہ کی بارگاہ نے قبول فرما سلاسل اربع قادریہ نقشبندیہ سوروردیہ چشتیہ دیگر تمام سلاسل کے بزرگوں کو مولا کریم قبول و منظور فرما العالمین محترم جناب میاں اعجاز صاحب کے خاندان کے بزرگوں میں اعزاء اقربا والدین مولا کریم جمیع مومنین مومنات سب کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما الحاج عبدالرزاق یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما الہ العالمین جملہ حاضرین سامعین سامعات ناظرین ناظرات مولا کریم سب کی اعزاء اقربا والدین اساتذہ مشائخ کو مولا کریم قبول و منظور فرما محترم جناب محمد سہیل شمس صاحب ان کی والدہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما ان کو درجات کی بلندی عطا فرما مولا کریم نبی پاک علیہ السلام کے توسل پاک سے حضور علیہ السلام کی اس محفل پاک کی برکت سے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما
مولا کریم اس محبت کے پیغام کو عام کرنے کے لیے سب کی کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت و غلامی عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، ملک پاکستان کی خیر فرما، کشمیر کے مسلمانوں پہ خاص کرم فرما، انہیں آزادی کی نعمت سے سرفراز فرما، ہماری افواج کو فتح و نصرت عطا فرما، اداروں کو مضبوط فرما، ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، معاشی بحران کا خاتمہ فرما، وسائل میں برکت عطا فرما، الہ العالمین دہشت گردی کا خاتمہ فرما، سب کی جانوں کی حفاظت فرما، سب کے مالوں کی حفاظت فرما، سب کی عزتوں کی حفاظت فرما، الہ العالمین اس دعا پر جتنے ہاتھ اٹھے ہیں جھولیاں پھیلی ہیں مولا کریم اپنی رحمت و کرم سے بھرپور فرما، اپنی مہربانیوں سے بھرپور فرما، سب کی دلی حاجات، سب کی دلی تمناؤں کو پورا فرما، دلی مرادوں کو برآور فرما، الہ العالمین نبی پاک علیہ السلام کے صدقے سے، حضور کی آل پاک کے صدقے سے، حضور کے شہزادوں کی برکت سے، مولا کریم ایمان کی سلامتی سے خاتمہ بالخیر عطا فرما، الہ العالمین بقیہ زندگی اپنے محبوب علیہ السلام کی محبت و غلامی میں اخلاص کے ساتھ بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، حضور سیدی فیض عالم داتا گن بخشرا محمد اللہ علیہ کے تمام غلاموں کی خیر فرما، بالخصوص کیو ٹی وی کی تمام ٹیم اور بالخصوص جناب الحاج عبد الرؤف صاحب مولا کریم نے صحت و عافیت عطا فرما، خدمت دین کے لیے ان کی اس کاوش کو قبول و منظور فرما، بارگاہ گنج بخش کے فیضان سے، حضور خواجہ غریب نواز کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرما، الہ العالمین نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے جناب ہمارے بھائی عامر فیاضی صاحب کی کاوش میں نبی قبول فرما، پوری ٹیم پہ کرم فرما، سب کی دعائیں قبول و منظور فرما، الہ العالمین مائیں بہنیں بیٹیاں مستورات سب پہ فضل فرما، حیا کی دولت عطا فرما، ایمان کی سلامتی سے خاتمہ بالخیر عطا فرما، ربنا تقبل منا بحق گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کامل آرا رہنما گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم، وصل اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔